नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत बकरा। आज सूरत बकरा हमारी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो रही है। मैं चाहूँगी कि सूरत बकरा के जितने लेक्चर हैं आप कोशिश करें अपना वक्त निकालें और इनको दोबारा सुनें, इसलिए कि आपको मालूम हो सके कि अल्लाह ताला ने हमें क्या करने का हुक्म दिया और इसका किस काम से हमें मना किया गया। क्योंकि सिर्फ सूरत बकरा ही में तकरीबन 500 अहकाम हैं, 500 अहकाम। तो आप कोशिश कीजिएगा कि आप उनको बार बार रिपीट किया करें। जैसे ही आपको मौका मिला करे, कोई वक्त मिला करे, तो आप उसको रिपीट करते रहा करें, ख़ुद को सुनाते रहा करें, क्योंकि ये हमारे दिलों के लिए बहुत ज़रूरी है और बहुत कीमती आयत है आज की। अल्लाह ताला ने ये तोहफ़तन अता फ़रमाई थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए थे। लफ्ज़ी तर्जमा आमना ईमान ले आए, रसूल बिमा उस पर उनजिला जो नाजिल किया गया है लही इनकी तरफ में रब ही उनके रब की तरफ से, यानी इस कुरान पर, वल मोमिनून और मोमिन भी, कुल्लुन तमाम आमना ईमान लाए बिल्लाहि अल्लाह पर, व मलाइकतिही और उसके फरिश्तों पर, व कुतुबिही और उसकी किताबों पर, व रुसुलिही और उसके रसूलों पर, ला नुफ़र्रिक़ु नहीं फ़र्क रखते हम बैना दरमियान अहादिन किसी एक के में रुसुलिही रसूलों में से। वक़ालू और उन्होंने कहा समेना हमने सुना, व अताना और हमने अतात की, गुफ़राना का बख्श दे हमको, रब्बाना ए हमारे रब, व इलैका और इसी की तरफ तेरी ही तरफ मसीर हमारा लौटना है। ला युकल्लिफ़ु नहीं तकलीफ़ देता अल्लाहु अल्लाह नफ्सन किसी जान को, इल्ला मगर वुसअहा उसकी ताकत के मुताबिक, लहा उसके लिए माँ का सबत जो उसने कमाया, व अलैहा और तुम पर माँ जो अक्तसबत जो तुमने कमाया। रब्बाना ए हमारे परवरदिगार, ला तुआखिज़ना ना मुआखज़ा कीजिएगा हमसे, इन नसीना अगर हम भूल जाएं, और या अख्ताना या हम कोई ख़ता करें। रब्बाना ए हमारे परवरदिगार, वला और ना ताहमिल वो ही डालना अलैना हम पर, इसरन कोई भी बोझ, कमा जैसा कि हमलता हो तूने बोझ डाला, अल्लाज़िना उन लोगों पर, मिन क़ब्लिना जो हमसे पहले थे। रब्बाना ए हमारे रब, वला तो हम मिलना और ऐसा बोझ ना डालना, माला जो नहीं है ताकत हम में ताकत, लना हमारे लिए भी इसकी, वाफ़ू अन्ना बस माफ़ कर दे हमको, वग़फ़िर लना और बख्श दे हमको, वरहमना और रहम फरमा हम पर, अंता बेशक तू मौलाना हमारा मौला है, फंसुरना बस हमारी मदद फरमा, अलल कौमिल काफिरीन काफिर कौम पर, आमीन सुम्मा आमीन। ये वो दो आयात हैं जिनकी खुशखबरी है सूरत फातिहा। या ये दो आयात जो भी पढ़कर जो भी दुआ करेगा वो दुआ लाजमी कबूल होगी। सूरत बकरा के आगाज़ में हमने इसकी तफसीर पढ़ी थी, इसका शान नज़ूल। सूरत बकरा ही में फरमाया इन्हीं आयात में कि रसूल इस पर ईमान लाए जो इसके रब की जानिब से इसकी तरफ नाजिल किया गया, और सब मोमिन भी, हर एक अल्लाह और उसके फरिश्तों और इसकी किताबों और इसके रसूलों पर ईमान लाया। हम इसके रसूलों में से किसी एक के दरमियान फ़र्क नहीं करते। और उन्होंने कहा हमने सुना और हमने अतात की, यानी ईमान वालों ने, और तेरी बख्शिश मांगते हैं हमारे रब, और तेरी ही तरफ लौट कर जाना है। बेशक जब सहाबा ने इस तरह किया तो अल्लाह ताला ने इस आयत का मनसूख करके यह आयत नाजिल फरमा दी, अल्लाह किसी जान को तकलीफ़ नहीं देता मगर इसकी गुंजाइश के मुताबिक, इसी के लिए है जो उसने नेकी कमाई
اور اسی پر ہے جو اس نے گناہ کمایا۔ اے ہمارے رب، ہم سے مواخذہ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر جائیں۔ تب اللہ نے فرمایا، ہاں میں نے قبول فرمایا۔ پھر اے ہمارے رب، ہم پر کوئی بھاری بوجھ نہ ڈال جیسے تو نے ان لوگوں پر ڈالا جو ہم سے پہلے تھے۔ اللہ نے فرمایا، ہاں میں نے قبول فرما لیا۔ پھر کہا کہ اے ہمارے رب، ہم سے وہ چیز نہ اٹھوا جس کے اٹھانے کی ہم میں طاقت نہ ہو۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں، اور ہم سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے، ہم پر رحم کر، تو ہی ہمارا مالک ہے۔ سو کافر لوگوں کے مقابلے میں ہماری مدد فرمایا۔ اللہ نے فرمایا، ہاں میں نے قبول فرما لیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی تو آپ کو سدرۃ المنتہا کے پاس لے جایا گیا جو چھٹے آسمان میں ہے، یعنی اس کی جڑ چھٹے آسمان میں ہے اور زمین سے اوپر جانے والی چیزیں یہی پہنچتی ہیں۔ پھر ان کو قبضے میں لے لیا جاتا ہے اور اوپر سے جو کچھ آسمان پر آتا ہے زمین پر وہ بھی یہاں تک پہنچتا ہے، پھر اس کو وہاں سے لے لیا جاتا ہے۔ سورۃ نجم میں فرمایا، اور جب اس بیڑی کو ڈھانپ رہا تھا جو ڈھانپ رہا تھا، فرمایا اس جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 چیزیں عطا فرمائی گئیں، 5 نمازیں عطا کی گئیں، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات عطا فرمائی گئیں جو بھی ہم نے پڑھی، اور تیسری چیز آپ کی امت میں سے جو شخص شرک نہ کرے اس کے ہلاک کرنے والے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سیدنا ابو مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات کو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھ لے تو وہ اس کے لیے کافی ہوں گی۔ سبحان اللہ۔ اور میرا نہیں خیال کہ آپ یہ سن کر بھی یہ احادیث جو ہیں یہ سورہ بقرہ کسی بھی طرح چھوڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ خاص مدد فرمائے آپ کی۔ آپ اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے یاد کرنا، آج سے شروع کر دیں، بلکہ ابھی سے شروع کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک روز سیدنا جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے اوپر سے ایک زوردار آواز سنی، انہوں نے سر اٹھایا، پھر فرمایا، یہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جو آج کھولا گیا ہے، آج سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا۔ پھر اس دروازے سے ایک فرشتہ نازل ہوا۔ جبریل علیہ السلام نے فرمایا، یہ ایک فرشتہ ہے جو آج زمین کی طرف نازل ہوا ہے اور آج سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا۔ پھر اس فرشتے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور کہا، 2 نوروں کی خوشخبری سنیے، یہ 2 نور صرف آپ کو عطا کیے گئے ہیں، آپ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیے گئے۔ ایک نور سورہ فاتحہ ہے اور دوسرا نور سورہ بقرہ کی آخری آیات جو ہم نے ابھی پڑھی ہیں۔ آپ جب کبھی ان دونوں میں سے کوئی بھی کلمہ تلاوت کریں گے تو آپ کو مانگی ہوئی چیز مل جائے گی۔ سبحان اللہ۔ اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اللہم انی اسألک جنت الفردوس، اللہم انی اسألک حسن الاخلاق۔ آمین ثم آمین۔ بہت خوبصورت آیات اپنی زندگیوں میں شامل کیجیے۔ کون نہیں چاہتا کہ ہماری دعائیں قبول کی جائیں؟ تو اس کے لیے اتنا آسان حل بتا دیا گیا کہ یا سورۃ فاتحہ یا یہ دونوں آیات پڑھ کر جو بھی کوئی دعا کی جائے گی وہ کبھی رد نہیں کی جائے گی۔ دعا تو کوئی بھی رد نہیں کی جاتی، مگر خاص خوشخبری ان 2 آیات کے لیے اور سورۃ فاتحہ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی مدد فرمائے۔ جب تک آپ کو یاد نہیں ہو جاتی آپ دیکھ کر پڑھ لیا کریں، جب آپ دعا کرنے لگیں تو آپ دیکھ کر پڑھ لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی مدد فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔